ہاں جی بالکل، کرونا وائرس کا ملک میں آنا ہی تھا کہ ملک سے ماسک اور سرجیکل گلوز غائب ہو گئے۔ اس وقت اگر پنجاب کی بات کریں تو پنجاب کے بیشتر میڈیکل سٹوروں سے یہ ماسک مل نہیں رہے، اور اگر ماسک ملتے ہیں تو ان کی قیمت اس قدر ہوتی ہے کہ عوام افورڈ نہیں کر سکتے۔ میرے ساتھ اس وقت ایک شہری موجود ہیں، ان سے جانتے ہیں کہ ان کو ماسک کے حوالے سے کیا پریشانیاں پیش آ رہی ہیں۔ جی السلام علیکم، سب سے پہلے تو ہم صبح سے دو تین دن سے کافی میڈیکل اسٹورز وغیرہ بھی پھرے، ماڈل ٹاؤن پہ بھی، اس کے علاوہ شالمی میں بھی گئے، اور کسی نے کہا لوہاری سے ملے گا لوہاری بھی گئے، لیکن لوہاری میں بھی ہر جگہ پہ جہاں پہ ماسک کا ریٹ آ رہا ہے، کوئی ایک ماسک جو ہے وہ کوئی 50 کا دے رہا ہے، کوئی 60 کا دے رہا ہے، کوئی 70 کا دے رہا ہے۔ اب ہمیں اپنی سیفٹی کے لیے ہم ایک ماسک تو نہیں یوز کر سکتے نا، تو ہمیں ماسک چاہیے زیادہ تاکہ ڈیلی بیسس پہ ایک یوز کریں۔ تو ہمیں اگر ایک باکس لینے جاتے ہیں تو اس کی قیمت کوئی 2500 بتا رہا ہے، کوئی 2700 بتا رہا ہے، تو اس وجہ سے ذرا پرابلم آ رہی ہے۔ ابھی میں ڈھونڈتا ہوا یہ پٹھان کو میں نے دیکھا یہاں پہ رکا ہوا تھا، میں نے کسی سے پوچھا تو انہوں نے کہا جی کہ میں یہ 50 روپے کا آپ کو دوں گا، تو میں نے ان کو کہا جی آپ 30 میں مجھے دے دیں، دو دے دیں، تو انہوں نے کہا نہیں میں 40 سے کم نہیں کروں گا آپ کو۔ اچھا یہ پہلے سے کتنا فرق پڑا ہے؟ پہلے کس مطلب آپ کو پریشانی نہیں ہوتی تھی ماسک ڈھونڈنے میں، ایزیلی اویلیبل تھا، اور ریٹس میں اب میں اور پہلے میں کیا فرق؟ پہلے تو ہر جگہ سے ایزیلی مل جاتا تھا، ہر فارمیسی سے، کیونکہ ہمارا بیسیکلی میں خود فارماسسٹ ہوں اور ہماری جاب ہے وہ میڈیکل ریپرزینٹیٹیو کی ہے، تو ہمیں تو یوز کرنا پڑتا ہے، اکثر جو بائک وغیرہ بھی چلاتے ہیں تو یوز کرنا پڑتا ہے، تو اس وقت ہم آرام سے کسی دکان پہ جاتے تھے تو ہم کسی فارمیسی والے فری دے دیتا تھا، یار یہ لو آپ رکھ لو، لیکن اب وہ بندہ وہی ماسک جو ہے 50-60 روپے کا بیچ رہا ہے۔ اچھا آپ فارماسسٹ ہیں تو مجھے یہ بتائیں کہ آپ کو پیچھے کمپنی سے کیا وہ آپ کو ماسک مہنگا وہ بھی دے رہے ہیں یا نہیں؟ نہیں، کمپنی نے ہمارا ایسا کوئی سین نہیں کیا کہ وہ ہمیں مہنگا دے، لیکن یہ ہے کہ ہماری کمپنی نے اتنی سہولت دیا کہ آپ ماسک پرچیز کر لیں، اسی سلسلے میں ہم ماسک پرچیز کرنے کے لیے نکلے ہیں تو ہمیں ماسک مل ہی نہیں رہا، اتنا مہنگا مل رہا ہے کہ افورڈ کرنا مشکل ہے۔ ہاں جی بالکل، ان کا کہنا تھا کہ ماسک پہلے کی نسبت کافی زیادہ مہنگے ہو گئے ہیں، اور دوسری بات یہ ہے کہ لاہور کے بیشتر فارمیسیوں سے وہ ملتے نہیں ہیں، اس وجہ سے لوگ جو ہیں وہ کپڑے کے ماسک خریدنے پر مجبور ہیں۔ میرے ساتھ اس وقت ایک شخص موجود ہیں، وہ کپڑے کے ماسک بیچتے ہیں، ان سے پوچھتے ہیں کہ کرونا وائرس کے آنے کے بعد ان کے ماسک اس بیچنے کے عمل پر، ان کی روزگار پر کیا اثر آیا ہے؟ جی بتائیے بھائی، تم مہنگا ہو گیا، ادھر مارکیٹ سے مہنگا ملتا ہے، اور میں مزدوری کرنا ہے اسی وجہ میں لے کے، ادھر مارکیٹ سے مہنگا ملتا ہے، 360 روپے کا درجن ملتا ہے، میں 40-50 روپے کے بیچا خود۔ پہلے کتنے کا ملتا؟ پہلے 80 روپے کا درجن ملتا ہے، ابھی 360 روپے کا درجن ملتا ہے، پہلے 80-60 روپے کا درجن ملتا ہے، ابھی تو مہنگا ہو گیا، میں بھی مہنگا بیچتا، میں بھی مزدوری کرنا۔ تو اس پہ لوگ خرید رہے ہیں آپ سے اس ریٹ پہ؟ زیادہ لوگ لینا ہے، ایسی کورونا وائرس سے وجہ سے زیادہ لوگ لے رہا ہے، زیادہ خرید، ہاں جی زیادہ سب لوگ لینا، زیادہ مزدور لے، وہ کہہ رہے ہیں نہیں میں نہیں دینا، میں نہیں دینا تو میرے میں سے بچت نہیں، میں نہیں دینا، ایسی وجہ ادھر مارکیٹ سے میں مہنگا پکڑایا۔ مارکیٹ سے آپ کو کافی مہنگا مل رہا؟ کافی مہنگا ملتا ہے، وہ مارکیٹ سے تجار لوگ سے اس مہنگا کے دیتا۔ ہاں جی بالکل، ان کا کہنا تھا کہ جو کپڑے کے ماسک ہیں وہ بھی پہلے کی نسبت کافی زیادہ مہنگے ہو چکے ہیں، کیونکہ کرونا وائرس کے پیش نظر ماسک جو استعمال کرنے کا ڈاکٹروں نے کہا تھا، اس وجہ سے ماسک پورے ملک میں پنجاب میں ناپید ہو چکے ہیں، اور ماسک جن لوگوں کو مل رہے ہیں، جن فارمیسیوں پر موجود ہیں، وہ منہ مانگے داموں پر ماسک بیچ رہے ہیں۔